रहमान अस्सलाम वालेकुम गर्ल्स। हमने जो है प्रीवियस लेक्चर में डिस्कस किया था कि पाकिस्तानी जो सकाफ़त है उसके पहलू जो है नुमायाँ क्या हैं। उनमें हमने जो पहला पॉइंट डिस्कस कर लिया था वो क्या था कि फ़न तामीर जो है वो उसके हवाले से हमने पढ़ा था। जो उसमें जो फ़न तामीर है उसमें हमने देखा था कि कौन सी इमारतें जो हैं वो बरसग़ीर में से जो भारत के इलाके में चली गई जब बरसग़ीर जो है वो तकसीम हुआ, और वो कौन सी इमारतें थी जो पाकिस्तान के इलाके में शामिल हुई। ठीक है, अब यहाँ से मैंने आपको बताया भी था प्रीवियस लेक्चर में कि ये हमारा इम्पोर्टेंट शॉर्ट क्वेश्चन बन सकता है। ठीक है, बोर्ड में भी आ चुका है, तो आपने ये जो है ना क्वेश्चन जो है वो प्रिपेयर कर लेना है। इसके बाद हमें नेक्स्ट देखना है कि फ़न मौसीकी के हवाले से हम देखेंगे कि क्या जो है वो उसमें ख़ुसूसियात थी और कैसा उसने जो है ना असरात मुरतब किए थे बरसग़ीर की सकाफ़त के ऊपर। जो फ़न मौसीकी है अगर हम उसको देखें तो जब हिंदू दौर था तो फ़न मौसीकी जो है उसको अरूज रहा, लेकिन जब मुसलमानों की आमद हुई तो उन्होंने अपने जो है मौसीकी के फ़न को नई जो है जिद्दत दी और इस तरह से जो है उसके अंदर मुस्बत तब्दीलियाँ जो हैं वो आईं। मुस्लिम फ़नकारों ने सुर और साज़ दोनों में इजादात की, यानी कि जो मौसीकी के साज़ थे जो बजाए जाते थे और उन साज़ों से जो सुर निकाले जाते थे, इन दोनों में जो है मुसलमानों ने काफ़ी जो है इजादात वगैरह की। बरसग़ीर में मुस्लिम दौर की मौसीकी पर अगर हम देखें तो ईरान, अरब और दीगर मुस्लिम इलाक़ों के जो सुर थे उनका बहुत असर हमें नज़र आता है। कल्याण, राग, एमन, काफ़ी और हुसैनी कांटर इसी दौर में दरियाफ़्त होने वाले राग हैं। कौन कौन से हैं? एक है कल्याण, फिर है राग, एमन, काफ़ी और हुसैनी कांटर इसी दौर जो हैं में दरियाफ़्त होने वाले राग थे। मुसलमानों ने क्या किया था, इन्होंने शहनाई, ढोलक, सरूद, रुबाब, दफ, तंबोरा और सितार तख्लीक़ किए। यानी कि ये वो साज़ थे जो मुसलमानों ने दरियाफ़्त किए। कुछ तो इनमें से अभी भी हम इस्तेमाल करते हैं। अब जो मुसलमानों ने किए थे उसमें शहनाई आ जाता है, ढोलक है, सरूद, रुबाब, दफ, तंबोरा, सितार जो है ये तख्लीक़ की। और अगर आप इसको थोड़ा सा इसको ध्यान से देखें तो पता चलेगा कि ये सारे वो साज़ हैं जो क्लासिकी मौसीकी में बहुत ज़्यादा जो है इस्तेमाल होते हैं। ये साज़ आज की मौसीकी में भी बहुत ज़्यादा कदर और मंज़िलत जो है वो रखते हैं। अमीर खसरो ने नए नए साज़ और राग ईजाद किए। अकबर आज़म के दरबार में तानसेन जैसे शोहरा आफाक मौसीकार मौजूद थे। तानसेन ने मियाँ की टोडी, मियाँ की मल्हार और दरबारी कांटर जैसे राग बनाए। कौन कौन से राग बनाए थे? तानसेन ने जो राग बनाए थे उसमें मियाँ की टोडी, मल्हार, मियाँ की मल्हार और दरबारी कांटर जैसे राग बनाए। ठीक है, कई मुसलमान ख़ानदान जो थे वो मौसीकी की दुनिया में अपनी पहचान हमेशा हमेशा के लिए बना गए। उन ख़ानदानों से ताल्लुक़ रखने वाले मौजूदा नस्ल के फ़नकार आज भी मौसीकी का जादू चखा रहे हैं। यानी कि उस दौर में जो मौसीकी पर असरात मुरतब हुए वो उनके इस कदर गहरे असरात थे कि आज के दौर में भी अगर हम देखते हैं तो हमें कहीं ना कहीं उनके जो है ना असरात हमें नज़र आते हैं, और आज की मौसीकी में भी उनका कोई इम्पैक्ट या असर जो है वो हमें नज़र आ रहा है। फिर आता है फ़न मुसव्वरी। पाकिस्तान के शुमाली इलाक़ों में कदीम दौर से मुसव्वरी की तरफ आवाम का रुझान था। सवात में बट कड़ा के मकाम पर एक तस्वीर चूने की दीवार पर बनाई गई थी और उसमें रंग भी भरे गए थे।
قدیم دور میں بننے والی یہ تصویر ہمیں یہ بتاتی ہے کہ اس علاقے میں مصوری کا فن بہت حد تک متعارف تھا۔ مغل بادشاہوں کے دور میں مصوروں نے باتصویر نسخے تیار کیے اور داستانوں کو تصویروں کی مدد سے عوام تک پہنچایا، یعنی کہ جو بھی کہانی ہوتی تھی اس کہانی کو وہ تصویر کی شکل دے دیتے تھے اور اس طرح وہ عوام تک پہنچ جاتے تھے، اور یہ بہت بڑا جو ہے وہ فن تھا۔ شہنشاہ جہانگیر مصوری کا دل دادا تھا۔ کس کی بات ہو رہی ہے؟ کون سے شہنشاہ کی بات ہو رہی ہے؟ شہنشاہ جہانگیر جو ہے وہ مصوری کا دل دادا تھا۔ اس نے مصوروں کی بڑی حوصلہ افزائی کی۔ اس کا دعویٰ یہ تھا کہ وہ تصویر دیکھ کر ہی مصور کا نام بتا سکتا ہے۔ کیا دعویٰ تھا شہنشاہ کا؟ کہ وہ تصویر دیکھ کر جو اس کا بنانے والا ہے، یعنی جو اس کا مصور ہے، اس کے بارے میں وہ بتا سکتا ہے۔ اب اس کو انڈر لائن کر لیتے ہیں کہ وہ کون تھا یہ، ٹھیک ہے۔ اچھا جی، تو شہنشاہ جہانگیر جو ہے وہ تصویر دیکھ کر ہی مصور کا نام جو ہے وہ بتا دیتا تھا۔ اب ہمارے پاس جو بعد میں آنے والے جو مصوروں نے اس فن کو جو ہے وہ بہت زیادہ عروج دیا۔ شہنشاہ جہانگیر کے دربار سے مشہور مصور استاد منصور، استاد محمد نادر اور استاد محمد مسعود وابستہ تھے، یعنی کہ وہ کام کرتے ہوتے تھے، اس لیے ہم کہتے ہیں کہ وہ ایک سے وابستہ تھے۔ کون کون سے جو ہیں ان کی بات ہو رہی ہے؟ استاد جو فن مصوری میں اپنا نام انہوں نے پیدا کیا، استاد منصور، استاد محمد نادر اور استاد محمد مسعود۔ اب ہم دیکھ لیتے ہیں، نیکسٹ آتا ہے خطاطی۔ خطاطی ایک ایسا فن ہے جس میں مسلمانوں کو کوئی ثانی نہ ہو سکا۔ خوشنویسی مسلم فنکاروں کا شوق تھا جو انتہا کو پہنچ گیا۔ قرآن مجید کو کئی انداز میں تحریر کیا گیا، نئے نئے خط دریافت کیے گئے اور نت نئے تجربات کیے گئے۔ بعض بادشاہوں نے خود اس فن میں مہارت حاصل کی۔ اورنگزیب عالمگیر، ظہیر الدین بابر، ناصر الدین محمود اور بہادر شاہ ظفر ان میں نمایاں تھے۔ کون کون سے جو ہے بادشاہوں کے نام آتے ہیں اس میں؟ اورنگزیب عالمگیر، ظہیر الدین بابر، ناصر الدین محمود اور بہادر شاہ ظفر۔ ملکہ رضیہ سلطانہ خود بہت عمدہ خطاط تھیں۔ بادشاہوں نے خطاطوں کو بہت نوازا اور اس فن کے عروج کے لیے ہر ممکن جو ہے دلچسپی کا انہوں نے اظہار کیا۔ خطاطوں نے قرآن مجید کو مختلف زاویوں، طریقوں اور خطوں کی مدد سے تحریر کیا۔ مغلیہ دور کے خطاطی کے نمونے آج بھی عجائب گھروں میں زینت بنے ہوئے ہیں۔ خطاطی کا فن آج بھی بہت معیاری اور قابل دید ہے۔ پھر ہمارے پاس آتا ہے سنگ تراشی۔ سنگ تراشی کہتے ہیں کہ ہم جو ہے ڈیکوریشن کے جو پیسز بناتے ہیں، پتھروں سے جو ہم برتن بناتے ہیں یا ضرورت کی جو چیزیں بناتے ہیں، ان کو ہم سنگ تراشی کا نام دیتے ہیں۔ سنگ بیسیکلی پتھر کو کہتے ہیں، تو اس کو سنگ تراشی میں پتھروں کو تراش کر ان کو کسی شکل میں ڈھالنا۔ زمانہ قبل از مسیح میں سنگ تراشی کا فن موجودہ پاکستان کے کئی علاقوں میں مقبول تھا۔ یوں تو سنگ تراشی کے فن کے نمونے ہڑپا اور موئنجو دڑو کی کھدائی سے دستیاب ہوئے ہیں۔ سنگ تراشی سے مساجد، مقبروں، قلعوں اور محلوں کو سجایا گیا۔ ٹائلیں اور پتھر لگا کر دیواریں اور فرش خوبصورت بنائے گئے۔ ٹھٹھہ، اچ شریف، لاہور، ملتان، چنیوٹ اور کئی دوسرے شہروں میں سنگ تراشی کے بہت ہی دلفریب نمونے آج بھی دیکھے جا سکتے ہیں۔ پتھروں سے برتن اور ڈیکوریشن پیس تیار کیے جا رہے ہیں۔ ٹیکسلا، ملتان اور کئی دوسرے شہروں میں یہ فن گھریلو صنعت کا روپ اختیار کیے ہوئے ہیں۔ تو یہ گرلز ہمارا ٹاپک تھا جس میں ہم نے دیکھا کہ پاکستانی ثقافت کے جو ہے امپیکٹ، نمایاں اثرات جو ہیں یا پہلو جو ہیں وہ کون کون سے تھے۔ یہ بھی آپ کا لانگ کوسچن بن سکتا ہے، تو اس ٹاپک کو بھی آپ نے ایز اے لانگ کوسچن ہی پریپیئر کرنا ہے، ٹھیک ہے۔ اپنا خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔